زنداباد. دیکھیں عموماً جب یہ سینٹر جا رہے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں, پہلے کہتے تھے لوگ کہ آپ کھارا در بھی جا رہے ہوتے, کھارا در کے علاوہ محفل مرتضیٰ جا رہے ہوتے تھے کراچی میں, تو کہتے تھے بھائی صرف سنانا ہے. تو یہاں بھی شروع میں کسی نے کہا تھا کہ سنانا ہے, مجھے یقین لیکن نہیں ہے اس بات کا. تو اب سنانا نہیں, آپ لوگوں نے مجھے سنانا ہے. جا رہا تھا قبلہ حضور والا, جا رہا تھا حیدر ہی, میری صدا میں صدا ملائی ہے آخری, جہاں جہاں تک آواز جا رہی ہے نظر آ رہے ہیں آپ سب ماشاء اللہ کثیر تعداد میں. نعرہ تکبیر, اس سے بہتر انداز میں کہہ سکتے ہیں نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, حضرت امام نعرہ حیدری, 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 اتنی بلند ترین صلوات محمد و آل محمد پر نازل. چار مصرے ضرور پڑھتا ہوں میں حسنین اکبر صاحب کے, ہر 13 رجب کو انہی سے آغاز کرتا ہوں. اجازت ہے جناب علی. ہاں ابھی تو بن تے اسد تھی. شکریہ, یہ محلہ جاگ رہا ہے, یہ محلہ بھی جاگ جائے گا انشاءاللہ. کہ ابھی تو بن تے اسد تھی, طواف کعبہ میں. مرحبا, شکریہ. کہ ابھی تو بن تے اسد تھی, طواف کعبہ میں. ہاں ابھی ابھی تو بن تے اسد تھی, طواف کعبہ میں. کہ پتھروں پہ خوشی سے عجیب لالی تھی. شکریہ, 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 زندہ باد علی مولا, علی مولا, علی مولا, شکریہ, زندہ باد. زہیر بھائی ادھر آ جائیں میرے سامنے, آپ ذرا, زندہ باد. دو مصرے آپ نے میری توقع سے زیادہ بہتر سنے, زندہ باد. کہ ابھی تو بن اسد تھی, طواف کعبہ میں. کہ پتھروں پہ خوشی سے عجیب لالی تھی, عجیب لالی تھی. اور خدا کا شکر کہ ایک سمت رک گئی, ورنہ. زندہ باد. کہ خدا کا شکر کہ ایک سمت رک گئی, ورنہ ہر ایک سمت سے دیوار پھٹنے والا. علی مولا, کیا بات ہے, کیا غدیری ماحول بنایا آپ سب نے. چار مصروں پر ہی مولا آباد رکھے, یہ سارے پڑھنے والے, سننے والے, اور مولا ان سب کو سلامت و آباد رکھے, محبت کرنے والے. محبوب بھائی کہہ رہے تھے کہ فادرز ڈے ہے, تو آپ سب کو بھی مبارک ہو. اصل میں تو فادرز ڈے یہی ہے, ہر حوالے سے یہی ہے.
ایسے ہی ہے نا بھائی. چار مصرے میں تکلم صاحب کے پڑھتا ہوں حسنین کے بھائی کے کلام کے چار مصروں کے بعد, پھر اس کے بعد دیکھ لیتے ہیں کہ جتنا بھی ودا من وقت ہے ہمارے سامنے اس میں جلدی جلدی سفر کریں گے, اور جو رہ جائے گا انشاءاللہ کل باب الحوائج میں ذکر مولا ہوگا وہاں ذکر کریں گے. اجازت ہے بھائی جان؟ کس نے کہا, کس نے کہا عقیدہ چھپانے کا روز ہے؟ علی مولا, علی مولا, علی مولا, علی مولا. میرے خیال میں یہ مین مائک ہے اس کا. کس نے, کس نے کہا عقیدہ چھپانے کا روز ہے تیرا رجب؟ کہ کس نے, کس نے, کس نے کہا عقیدہ چھپانے کا روز ہے؟ ارے کھل کے منافقوں کو, علی مولا, علی مولا, علی مولا, علی مولا. یہ تو قافیہ بھی نہیں پڑھنے دے رہے بھائی. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے. پیچھے والے مل کر حیدری, کیا بات ہے. یہاں تو قافیہ پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں پڑ رہی عاظم بھائی. کہ کس نے کہا عقیدہ چھپانے کا روز ہے؟ کھل کر منافقوں کو جلانے, جلانے کا روز ہے. پیچھے والے جو اب تک نہیں بولے, جلانے کا روز ہے, منانے کا روز ہے. اور تیرا, تیرا رجب کو شیخ چھپے جا رہے ہیں یوں. تیرا, تیرا, تیرا رجب کو شیخ چھپے جا رہے ہیں یوں کہ یہ اپ اصلی باپ بتانے. حیدر, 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 علی, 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 علی مولا, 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 علی مولا قلندر احمد. علی مولا, علی مولا, علی مولا. واہ کیا بات ہے, کیا بات ہے. زندہ باد آپ تاجم بھائی, سلامت رہیں, زندہ باد. کیا بات ہے, سبحان اللہ. اچھا بہت سارے کلام میرے سامنے ہیں, نظروں کے سامنے ہیں. ایک دو کلام کا حکم ہے, میں اسی سے بات آگے بڑھاتا ہوں. آج مصرع اس کا بدل کے پڑھا جائے گا, لیکن پہلا مصرع ویسے ہی سن لیجیے. اجازت؟ ہاں جب خدا کو پکارا لی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئی, ہاں جب خدا کو پکارا. واہ واہ, واہ واہ, واہ واہ, واہ واہ. خدا درجات بلند فرمائے استاد بزرگ.
استاد شہید 13 رجب کے روز یہ لفظ مصرع بدل کے پڑھتے تھے. بھائی مائک یہاں پوزیشن اس کی اچھی ہے, پلیز اسے یہیں روک دیجئے. ہاں مومنوں کو, مومنوں کو مبارک علی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئی, جب خدا کو بولو میرے بچوں مرحبا مرحبا. ہاں جب علی آ اور موت ان کے محبوں کو آتی نہیں, آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں. موت کا کیا خطر, موت کا کیا خطر, موت سے کیا حذر کیسا ڈر, ارے اس سے بچنا بھی کیا, آ گئی آ گئی. سارے مل کر, سارے مل کر جشن منا رہا ہاں ناری. ہاں جب خدا کو پکارا علی, جب علی زندگی آ گئی, اور تیری مسند, تیری مسند پہ غیروں غیروں کو بٹھلا دیا. بے حساب تیری مسند پہ غیروں کو بٹھلا دیا, نائب مصطفیٰ مظہر کبریا. تو ولیو وسیو علی ہی رہا, ارے منزلت میں تیری کیا کمی کمی آ گئی. جیتے رہیے حیدری. ہاں جب خدا کو علی مولا, علی مولا, علی مولا حیدری پکارا, علی علی آ گئے, جب علی آ گئے زندگی آ گئی. آخری شعر استاد کی جانب سے, کہ غسل میت, غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو, اجل ملبوس کو مت کفن نام دو. چلا ہوں میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو, ارے جس کی تھی آرزو وہ گھڑی آ گئی, جب خدا کو پکارا علی. مرحبا جیتے رہیے. اور عشق جب تک نہ ہو شیر ہوتا نہیں, مجھ میں کب اہلیت تھی تیری مد حقی. میرے مولا میرے مولا میرے مولا میرے مولا, میں قربان تیرے عشق کے, سبط جعفر کو بھی شاعری آ گئی. شاباش میرے بیٹا. علی مولا, علی مولا, علی مولا. وقت ضائع نہ ہو, آج شب 13 رجب ہے. چلو سوئے کا
صدا لگ گئی ہے. دو شعر پڑھوں گا جلدی سے بسنا. چلو سوئے کعبہ صدا لگ گئی ہے شب آمد مرتضی لگ گئی ہے. چلو سوئے کعبہ قبلہ مطلع ثانی آپ کی نظر کہ جو منہ کو شراب ولا لگ گئی ہے ہر کسی تشنا لب کی دعا. جی جی زہیر بھائی خیر ہو. چلو سوئے کا حیدری چلو سوئے. واہ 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 واہ. جیتے رہیے. چلو سوئے کعبہ صدا لگ گئی ہے شب آمد مرتضی لگ گئی ہے. شیر جتنے بھی عزادار ہیں بالخصوص جتنے ماتمدار ہیں دعا لگ گئی ہے صدا لگ گئی ہے. پہنچ گئی ردیف قافیہ کہ دیوانوں کی طرح سے کرتا ہے ماتم دیوانوں کی طرح سے کرتا ہے ماتم. پھر پڑھتا ہوں مصرا کہ دیوانوں کی طرح سے کرتا ہے ماتم ارے اسے کربلا کی ہوا. سارے بولے علی علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا لبیک یا حسین. کہ دیوانوں کی طرح سے کرتا ہے ماتم اسے کربلا کی. اسے کربلا کی آپ خود مولا کے ذاکر ہو. مولا آباد رکھیں جیتے رہیں. یہ سارے بھائی اسنین آپ سب سب پڑھنے والے سننے والے سلامت رکھیں پروردگار آباد رکھیں. کہ اسے کربلا کی ہوا لگ گئی ہے. شعر پڑھ دیتا ہوں اور آرام سے پڑھتا ہوں جیسے چاہے سنیے گا. کہ خدا کو علی جب سے میں نے کہا ہے خدا کو علی جب سے میں نے کہا ہے بھائی میرے پیچھے خلق خدا لگ گئی ہے. علی مار علی مار مل کے بولو حال علی. جو منہ کو شراب ولا لگ گئی ہے جو منہ کو شراب یہ مطلب میں نے نہیں پڑھا شاید نا ولا لگ گئی ہے
ارے کسی تشنا لب کی دعا لگ گئی ہے شب اچھا جی یہ تو شہداب پور کا نعرہ لگ رہا ہے مجھے زندہ باد جیتے رہے عابد بھائی واہ واہ اچھا جی ایک کلام بات یہ ہے کہ دل تو چاہتا ہے یہ پڑھا جائے یہ پڑھا جائے لیکن یقین انتظامی معاملات بھی ہوتے ہیں سارے وہ بھی دیکھنے ہوتے ہیں وہ بھی ضروری ہیں تو میں اس طرف نہیں جاتا کلام سیدھا سیدھا پڑھتا ہوں تیرا رجب ہے نعرہ لگا یار بار بار علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا جو احکامات رہ جائیں گے کل باب الحوائج میں تفصیل سے پڑھیں گے ابھی میں چلتے ہوئے تاکہ یہ بچے بھی میرے ساتھ پڑھ سکیں تیرا رجب ہے نعرہ لگا یار بار بار تیرا رجب ہے نعرہ لگا ایسے نہیں تیرا رجب ہے نعرہ لگا میں نے کہا تھا آج نعرہ لگائیں گے بھی نہیں گردن بھی ہلا لیں گے تو ثواب ہے نعرہ لگانے کا زیادہ ثواب ہے نعرہ زندہ باد تیرا رجب ہے نعرہ لگا یار بار بار تیرا رجب ہے نعرہ لگا شاباش میرے بیٹا رجب ہے نعرہ لگا یار بار بار تیرا یا علی یا علی تیرا رجب ہے نعرہ لگا علی مولا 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 تیرا کیا بات ہے کیا بات ہے تیرا رجب ہے نعرہ لگا یار بار بار تیرا رجب ہے نعرہ لگا یار بار بار لگا تیرا رجب ہے نعرہ لگا یار بار بار تیرا رجب ہے نعرہ لگا یار بار بار آتا نہیں ہے عید کا تہوار اور جتنا چھپائیں گے وہ ستمگار بار بار بہت بہت جلدی جلدی سے دو چار شعر پڑھنے ہیں بار بار جتنا چھپائیں گے جتنا چھپائیں گے وہ ستمگار بار بار جتنا چھپائیں گے وہ ستمگار بار بار ارے اتنا ہنسے گی ارے اتنا ہنسے گی کعبے کی دیوار علی مولا علی مولا بولو حیدری اتنا ہنسے گی کعبے
شاباش میرا بیٹا تیرا رجب ہے نعرہ لگا اور مخصوص کیا کہنے تیرا واہ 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 حیدری تیرا رجب ہے نعرہ لگا یار بار بار اور مخصوص یہ شرف ہے ید اللہ کے لیے بار بار مخصوص یہ شرف ہے ید اللہ کے لیے مخصوص ید اللہ کے لیے ارے آتی نہیں ہے آتی نہیں ہے عرش سے تلوار حیرت علی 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 مار علی مولا علی مولا حمد علی مخصوص یہ شرف ہے جیتے رہے پیچھے والے بھی مل جائیں ذرا ساتھ مخصوص یہ شرف ہے ید اللہ کے لیے بھائی آتی نہیں ہے عرش سے تلوار بار بار تیرا واہ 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 سارے بولے جیتے رہیے حیدری تیرا رجب ہے نعرہ لگا یار بار بار اور کیسے کیسے خدا نہ بیچتا مرضی علی کے ہاتھ کیسے خدا نہ بیچتا مرضی خدا کے ہاتھ کیسے خدا نہ بیچتا مرضی علی کے ہاتھ کیسے خدا نہ بیچتا مرضی علی کے ہاتھ ارے ملتے کہاں ہے ملتے کہاں ہے ایسے خریدار خریدار بار بار نعرہ حیدری علی مولا علی مولا تیرا رجب ہے نعرہ لگا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا لگا یار بار بار جیتے رہی زندہ باد زندہ باد حیدری جیتے رہی ہے زندہ باد تیرا رجب ہے نعرہ لگا یار بار بار شیر اب تک جو نہیں بولا اس کے لیے یہ قافیہ اور ردیف یار بار بار تہوار بار بار کرار بار بار فرار بار بار اس شعر میں وہ کافی نہیں ہے لیکن یہ دوسرا ہے ہاں یار بار بار اور مولود کعبہ گھر تیرے دل میں مکین نہیں مولود کعبہ گھر تیرے دل میں مکین نہیں بار بار یاد ہے نا مو میں بھی بار بار بتا رہا ہوں اسی لیے یاد رہے قافیہ ردیف مولود کعبہ گھر تیرے دل میں مکین نہیں مولود کعبہ گھر تیرے دل میں مکین نہیں ارے کعبے کعبے کو جا رہا ہے کعبے
کعبے کو جا رہا ہے تو بیکار بار بار شاباش میرا بیٹا زندہ باد حیدری تیرا رجب ہے نعرہ لگا یار شیر چھوڑ دیئے میں نے آخری شیر سن لیجئے کہ یوں بھی منافقوں کی ہیں نیندیں اڑی ہوئی یوں بھی منافقوں کی ہیں نیندیں اڑی ہوئی دوسرا مصرع بتائے گا آپ جشن منانے آئے ہیں یوں بھی منافقوں کی ہیں نیندیں اڑی ہوئی کہ آتے ہیں روز اب کافیہ بتائیں گے تو پتہ چلے گا یوں بھی منافقوں کی ہیں نیندیں اڑی ہوئی کہ آتے ہیں روز آتے ہیں روز خواب میں مختار بولو حیدر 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 علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا محبوب صاحب نظر آ رہے ہیں کتنی دیر ہو گئی علی مولا علی مولا علی مولا جی علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا اچھا ایک حکم مجھے آتے آتے ہوا پڑھ دوں آپ سب کے ساتھ اپنی قسمت آزما کر دیکھنا اپنی قسمت اپنی قسمت اپنی قسمت آزما کر دیکھنا تم عزا خانہ سجا کر دیکھنا ہاں اپنی قسمت آپ پڑھو میرے بچوں پڑھیے شاباش ہاں تم عزا مرحبا ایک مرتبہ سارے کہہ دیں اتنی کثیر تعداد میں ہاں اپنی قسمت آز واہ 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 تم مزا خانہ سجا کر دیکھنا سجا کر دیکھنا اٹھا کر دیکھنا آ کر دیکھنا اور انبیاء کو انبیاء کو انبیاء کو دیکھنا چاہو اگر انبیاء کو دیکھنا چاہو اگر تو حلقہ حلقہ ماتم میں آ کر دیکھنا علی مولا علی مولا تم مزا خانہ حیدری تم مزا خانہ سجا کر دیکھنا ہاں اپنی قسمت آزما شابہ جیتے رہی ازا خانہ واہ واہ سجا کر دیکھنا
تیرا رجب کا جشن ہے مصر آپ کی نظر کہ آگ لگتی آگ لگتی آگ لگتی ہے دھواں اٹھتا نہیں آگ لگتی ہے دھواں اٹھتا نہیں منکروں کا دل جلا کر دیکھنا بولو حیدری ہاں منکروں کا دل جلا کر دیکھنا ہاں اپنی قسمت آزما کر خانہ سجا کر دیکھنا اور ہو اگر جنت زمین پر دیکھنی ہو اگر جنت زمین پر دیکھنی تو کربلا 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 ایک بار جا کر دیکھنا اچھا جی وقت تقریباً تمام ہوا ایک کلام کا حکم دیا اس کا مطلب تھوڑا سا مشکل ہے ہمارے عابد بھائی نے مجھے خاص طور پہ کہا تین چار شعر یہاں سن لیجئے باقی اشعار کل سناؤں گا انشاءاللہ اجازت ہے جی عشق حیدر تو جیت گیا یہاں پر ویسے کیا کہیں واہ کیا بات کیا بات ہے مولا آپ سب کی سلامت رکھیں جی اس شب کے صدقے میں جس کے دل میں جو مراد ہے پروردگار پورا فرمائے بی بی شہزادی کی عید ہے شہزادی جس کے دل میں جو مراد ہے اسے پورا فرمائے اس بارگاہ کے تمام خادمین سلامت رہیں علامہ صاحب سلامت رہیں بھائی محمد سلامت رہیں ان کے والد کے درجات پروردگار اور بلند فرمائے اجازت ہے ہاں بمن شاعر بے جہاں کھینچتے ہیں سرکار میر انیس کی زمین ہے اس میں تکلم صاحب نے کچھ شعر لکھے تھے قبلہ ہاں بمن شاعر بے جہاں کھینچتے ہیں بمن شاعر بے جہاں ایسے نہیں مل کر ہم بمن شاعر بیج شاباش بیٹا میں پڑھوں گا ہی نہیں جب تک سارے نہیں پڑھیں گے کہ بمن شاعر کھینچتے ہیں کہ علی سرحدے علی سرحدے علی سرحد کن فکا کھینچتے ہاں بمن شاعر بے جہاں کھینچتے ہیں بمن جیدر منجو زندہ باد بمن شاعر رب جہاں کھینچتے ہیں علی سرحد کن فکاں کھینچتے ہیں کھینچتے ہیں ردیف ہے سما یہاں وہاں پہلا شعر آپ کی کھینچتے ہیں کہ لکھو نوح تم لکھو لکھو نوح تم تم پانچ اس میلا ہی تھوڑا تھوڑا مل جائے میرے ساتھ تھوڑا تھوڑا مل جائے میں نے زحمت دی آپ کو
کہ لکھو نوح تم پانچ اسم الہی لکھو نوح تم پانچ اسم الہی ہر فرشتے ابھی فرشتے ابھی علی مولا کھینچتے ہیں اب منشائے رب جہاں کھینچتے ہیں بمنشائے رب جہاں کھینچتے ہیں اور یہ پنجے علم پر لگے ہیں جہاں بھی ردیف لکھی ہوئی بھی ہے اور تصویر کی صورت میں بھی ہے ویژول کی صورت میں بھی ہے کھینچتے ہیں یہ پنجے علم پر لگے ہیں جہاں بھی یہ پنجے علم پر لگے ہیں جہاں بھی ہر بدن سے منافق بدن سے منافق کی جان علی مولا اب منشائے رب جہاں کھینچتے ہیں بمنشائے آپ کی کیا کہنے آپ کی کیا بات کھینچتے ہیں یہ شعر ریکارڈنگ میں نہیں تھا اب آپ سب جاگ ہی گئے ہیں تو شعر سن لیجئے کھینچتے ہیں کہ بنا ذکر خیر العمل یہ موازن کھینچتے ہیں بنا ذکر خیر العمل وہ موازن بنا ذکر خیر العمل وہ موازن بدن سے اذانوں کی جان بلکہ مصرع یوں پڑھوں اذانوں سے روح اذان کھینچتے ہیں بمنشائے رب جہاں کھینچتے ہیں من شاعر بے جہاں ایک پیغام اس منبر سے ہی کہ یہ آل محمد اللہ اکبر یہ آل محمد جو سجدوں سے حق کے نشان جو سجدوں سے حق کے نشان کھینچتے ہیں اب منشائے رب جہاں کھینچتے ہیں منشائے رب جہاں شاباش بیٹا کھینچتے ہیں زحمت تمام ہو گئی آپ کی اور پسر مانگ راغب یہ دیتے رہیں گے کھینچتے ہیں پسر مانگ راغب یہ دیتے رہیں گے پسر مانگ اس کا مطلب ہے کہ ہو گیا وقت پورا نا
کھینچتے میں وہ بھائی آپ کو کھینچ دیا آج میں نے مولا سلامت رکھے کھادے میں مولا کے زندہ باد خدا ان خدمت گاروں کو سلامت رکھے جو اس بارگاہ کی اور جہاں بھی خدمت کرتے ہیں ہاں پسر مانگ راغب یہ دیتے رہیں گے پسر مانگ راغب یہ دیتے رہیں گے بھائی سخی سخی ہاتھ اپنا علی مولا سخی ہاتھ اپنا کہاں کھینچتے ہم بمن شائے رب جہاں کھینچتے ہیں اور یہ خاکی بشر یہ خاکی بشر یہ خاکی بشر فرش محفل ماتم بچھا کر یہ خاکی بشر فرش مجلس بچھا کر زمین کی طرف علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا آپ بیدار ہو گئے لیکن میں بھی ابھی جاگا ہوں آپ بھی ابھی جاگے ہیں لیکن وقت تمام ہو گیا کہ یہ خاکی بشر فرش مجلس بچھا کر یہ خاکی بشر فرش مجلس بچھا کر زمین کی طرف آسمان کھینچتے آخری شعر آخری شعر آخری شعر نہیں آخری دو شعر یہی نہ کھینچ دیں گے مائک مائک کی تار ہی نہ کھینچ دیں ہم بمن شائے رب جہاں میری پسند کا شعر قبلہ آپ کی نظر کر رہا ہوں تمام مولائیوں کی نظر کھینچتے ہیں تکلم صاحب نے لکھا مولا انہیں سلامت رکھے میری پسند کا شعر ہے کھینچتے ہیں اور وہ دیکھو پلٹتا ہے مغرب سے سورج علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا جیتے رہیے جیتے رہیے علی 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 اور وہ دیکھو وہ دیکھو وہ دیکھو وہ دیکھو پلٹتا ہے مغرب سے سورج پتا چل رہا ہے نا جے سی سی میں جشن مولود کعبہ ہو رہا ہے کھینچتے ہیں کھینچتے ہیں وہ دیکھو پلٹتا ہے مغرب سے سورج وہ دیکھو پلٹتا ہے مغرب سے سورج ارے علی علی وقت کی علی وقت کی علی وقت کی ڈوریاں علی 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 ہم بمن شائے جیتے رہے مولا آباد رکھے مولا آباد رکھے علی مولا علی مولا علی مولا
واللہ آج سارا دن کراچی کے جشن یاد کر کے افسردہ رہا اب آپ نے میری افسردگی کم کر دی مولا آپ کو سامنے رکھیں جیتے رہیں یہ چمکتے دمکتے چہرے مولا کیش میں یوں ہی چمکتے دمکتے رہیں بمن شائے رب جہاں کھینچتے ہیں اور قیامت میں دیکھا قیامت کا منظر اور قیامت قیامت میں دیکھا قیامت کا منظر قیامت میں دیکھا قیامت کا منظر کہ مقصر کی میسم مقصر کی میسم زبان علی علی کر نظر چاہیدا علی علی کر نظر چاہیدا علی علی کر نظر چاہیدا علی علی بولا ہاں علی علی کر نظر چاہیدا سب نو دس نظر چاہیدا علی علی کر نظر معذرت اگر کچھ وقت اوپر ہو گیا تو مکی صاحب چاہیدا میں کہہ رہا ہوں علی علی کر نظر چاہیدا سب نو دس نظر چاہیدا او گھر گھڑی پل وچ گھر مشکل ہر گھڑی پل وچ گھر مشکل او نارا دا لگنا ضرور علی مولا علی مولا علی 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 مولا علی مولا علی مولا علی علی کر نظر چاہیدا سب نو دس نظر چاہیدا علی علی جشن ہو رہا ہے زندہ باد ہاں سب نو او خیبر دے وچ بھی نبی نے آکھیا علی مولا علی مولا او خیبر دے وچ بھی نبی نے آکھیا بڑی مشکل آجا ویر میرا او دشمن اگے فوج نہیں او رک دی تیرے بنا جنگ فتح ہو نہیں سکدی او آجا جلدی تو آجا علی بولو او آجا جلدی تو آجا او آجا جلدی تو آجا او اکے خیبری اڈا جا او آجا جلدی تو آجا اکے خیبری اڈا او خیبر آج اٹھنا ضرور ضرور چاہیدا علی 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 کرنا ضرور چاہیدا سب نو علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا سب نو دسنا ضرور چاہیدا علی علی کرنا ہاں بی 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 کہو غدیر کے مولا کو بھیج دوں تیرا رجب بی بی کہو غدیر کے مولا کو بھیج دوں بی بی کہو صرف کراچی والے یا پاکستان والے اچھا نہیں پڑھتے یہ بھی پڑھتے ہاں بی بی کہو غدیر کے ارے گھر میں ہی کیا حقیقت قبلہ کو بھیج دوں تیرا تیرا رجب کو